Alhamdulillah, Alhamdulillah, Rabbil Alameen. As-salatu as-salamu ala Sayyid al-Anbiya wa ala al-Mursaleen wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa'uz billahi min ash-shaytan al-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا رشيد الصلاة والسلام على رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وصحبك يا خاتم النبيين حمد و صلاة کے بعد واجب الاحترام واجب العزت حاضرین و ناظرین رب کا شکر ہے جس کے فضل کرم رحمت سے آج کی اس خوبصورت محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہم سب جمع ہیں جو نقشبندیہ مجددیہ اسلمیہ ڈیوزبری میں انعقاد پذیر ہے نقشبندی سینٹر میں اللہ تبارک و تعالیٰ بانی محفل جناب محمد جمال صاحب اور شرکائے محفل کی حاضری کو قبول اور منظور فرمائے میں نے تھوڑی سی آپ کی خدمت میں چند باتیں عرض کرنی ہیں اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حاضری کو قبول منظور فرمائے آمین اور یہ برخوردار محمد جمال نے یہ جو خوبصورت محفل انعقاد پذیر کی ہے اور آپ احباب اپنا کام چھوڑ کر مصروفیات چھوڑ کر تشریف لائے ہیں اور حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کیا ہے یہ جو محبت کا اظہار ہے یہی ایمان کی علامات ہیں سبحان اللہ آپ ذوق شوق والے اس طرح جتنے بھی اگر آپ دو بندے بیٹھے نا میں نے خطاب اسی ٹیمپو پہ کرنا ہے جس طرح میں کرتا ہوں وجہ یہ ہے کہ ہم سب یہاں اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے اس لیے ذرا میرے ساتھ آپ رہیں گے تو تھوڑا سا وقت میں آپ کو بتاتا نہیں کتنا خطاب کروں گے لیکن مختصر سا خطاب کرنا ہے چونکہ پھر میں نے وہاں بھی خطاب میں حاضری دے دی آیت مبارکہ میں نے عنوان کے لیے منتخب نہیں کی کہ پھر اس پر بولنا ہی پڑے گا اور پھر اتنا وقت نہیں ہے چند کلمات ہر آیت حضور کی شان میں ہے ہر آیت حضور کی شان میں حضور کی عظمت بیان ہوتی ہے بالفرض میں ایک اشارہ کر رہا ہوں کہ ایسی آیات بھی قرآن میں ہیں جن میں حضور کے دشمنوں کی سرزنش کی گئی ہے توجہ رکھ رہے ہیں حضور کے دشمنوں کی اب سرزنش آئی ڈونٹ نو دا میننگ آف سرزنش ان انگلش سرزنش کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کے دشمنوں کے ساتھ سختی سے گفتگو کی ایک اور بھی آسان کروں کہ اور یہ اگرچہ یہ مشکل بات ہے جو میں کرنے والا ہوں لیکن جب بھی کسی کی بات میں آپ کو تکلیف محسوس ہو نا تو اسی سے پوچھیں بات سمجھ میں آ رہی ہے یعنی جس نے جو بات کی ہے میں نے اگر بات کی ہے تو کسی اور سے مت پوچھیں مجھ سے کہیں کہ جس جیسا آپ نے یہ کیوں کہا پھر میں آپ کو جو میری گزارشات ہوں گے میں پیش کروں گا نہیں ہوگی تو میں کسی سے پڑھے لکھے زیادہ پڑھے لکھے سے پوچھ کے آپ کی خدمت میں عرض کر دوں گا اس سے سکون ہے ورنہ ایک ہی مسئلہ اگر آپ 50 مفتیوں سے پوچھو تو ہر ایک کا اوپینین الگ ہوگا چونکہ فتویٰ اوپینین کو کہتے ہیں رائے کو کہتے ہیں ٹھیک ہے تو بہرحال یہ میں اس پہ مزید بات نہیں کرنا چاہتا اتنی سی بات عرض کرنا چاہتا ہوں سختی کی ہے اللہ نے اور جو اگلا لفظ بولنا چاہتا تھا برا بلا کہا ہے اللہ تو اب آپ یہ کہیں اس میں حضور کی تعریف کیسے ہے جن آیات میں حضور کے دشمن کو رب نے عتاب کیا ہے عقاب کیا ہے برا بلا کہا ہے سزا اس کے لیے مقرر کی ہے تو اس میں حضور کی تعریف کیسے ہے تو علماء یہ کہتے ہیں کہ اس میں حضور کی تعریف ایسے ہے کہ سونیا تو مینو چنگا لگ دے جڑا تیرے بارے میں برا کیسی طرح میں اس نال بھی نہ اس لیے حضور کی شانوں کو کس طرح بیان کریں
اگر آپ کسی ولی کی شان بیان کریں گے تو وہ بھی کہیں نہ کہیں جا کے شجرہ لگے گا، کسی عالم کی شان بیان کریں گے وہ بھی شجرہ کہیں نہ کہیں جا کے لگے گا، کسی عارف کی شان بیان کریں گے وہ بھی شجرہ کہیں نہ کہیں جا کے حضور لگے گا۔ تو ساری شجرے علم کے، روحانیت کے، عرفان کے، ولایت کے، صداقت کے، نفاست کے، وہ سارے جا کر بارگاہ مصطفیٰ تک پہنچتے ہیں۔ وہ حضور تک پہنچتے ہیں۔ اگر کسی کے آپ کسی عالم کی تعریف کریں، جناب یہ بہت اچھا عالم ہے جی، اس کا علم بڑا زبردست ہے جی، یہ بڑا اچھا مقرر ہے جی، یہ بڑا اچھا نعت خوان ہے جی، تو اب آپ اگر کسی کے علم کی تعریف کر رہے ہیں تو اس کا استاد خوش ہو رہا ہے کہ یہ میں نے ہی تو اس کو شاگرد بنایا ہے، تو یہ در پردہ میں ہی تعریف کر رہا ہوں۔ اگر آپ صحابی کی تعریف کریں گے تو مصطفیٰ خوش ہوں گے، اہل بیت کی تعریف کریں گے تو مصطفیٰ خوش ہوں گے۔ یہ جو ناتخوانی ہے، یہ جو حضور کے فضائل اور مناقب ہیں، اس سے دل میں عشق مصطفیٰ کی چنگاری اٹھتی ہے، اور اس سے جو عشق مصطفیٰ ہے اس کو آبیاری ملتی ہے، اس کو پانی ملتا ہے محبت کا، جس سے عشق کے پودے دل میں کھلتے ہیں اور ان سے پھول کھلتے ہیں۔ اور جب ایک جملہ میرا سننا، جہاں پھول کھلتے ہیں وہاں خوشبو آتی ہے، جہاں محبت کے پھول کھلتے ہیں وہاں خوشبو آتی ہے، اس کی زبان میں خوشبو ہوگی، اس کے انداز میں خوشبو ہوگی، اس کے گفتار میں خوشبو ہوگی، اس کے کردار میں خوشبو ہوگی، اس کے افکار میں خوشبو ہوگی۔ اس لیے نظر کو یہ آ رہا ہوگا اور در پردہ مصطفیٰ کریم کا فیضان اس کو۔ ایک زبردست بات مجھے یاد ہے، جب سے میں برطانیہ آیا ہوں کہیں نہیں بیان کی، سنی آپ نے ہوگی، میں نے نہیں بیان کی۔ حضرت امام محمد بن حسن شیبانی کا نام آپ نے سنا ہوگا، حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد، آپ کے مشہور شاگرد تین ہیں ان کے نام، ایک امام محمد بن حسن شیبانی، دوسرے قاضی ابو یوسف، اور تیسرے امام زفر۔ تو سب سے زیادہ جن کو یعنی درجات دیکھے جاتے تھے قاضی ابو یوسف ہیں، ان کے بعد امام محمد ہیں۔ لیکن عجیب بات یہ ہے کہ امام محمد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فقہ حنفی پہ تقریباً 90% کام حضرت امام محمد بن حسن شیبانی نے کیا ہے۔ یہ ایک علمی بات میں نے آپ کو بتائی ہے، ذرا غور کرنا ذوق شوق سے۔ ایک دفعہ کہیں جلسہ ہو رہا اور امام محمد جو ہے وہ درس دے رہے ہیں، کون؟ اب آپ سمجھ گئے نا محمد کون ہے، محمد بن حسن، امام محمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ، وہ درس دے رہے ہیں۔ تو کمرہ چھوٹا ہے، بندے کافی سارے ہیں، اور جہاں تک کہ دروازے کے باہر بھی لوگ کھڑے ہیں، اور وہاں دور سے امام محمد کو دیکھ رہے، اور امام محمد بہت خوبصورت ہوتے تھے۔ کیا ہوتے تھے؟ بہت خوبصورت ہوتے، چہرہ چمکتا تھا۔ جب رش ہوا نا تو چونکہ مسلم نام مسلم اکٹھے ہی رہتے تھے، تو ایک یہودی عورت کا گزر ہوا، جب وہ یہودی عورت گزری اس نے رش دیکھا، اور جب رش دیکھا تو اس نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے، جملہ سن رہے کیا ہو رہا ہے؟ تو اسے بتایا کہ ذرا غور کرنا، اسے کہا کہ محمد درس دے رہے ہیں۔ کون؟ ذرا غور کرنا، محمد درس دے رہے ہیں۔ اس نے کہا آگے سے ہٹو میں بھی دیکھوں۔ جب اس کو تھوڑا سا جگہ ملی نا تو اس نے دور سے دیکھا کہ امام محمد درس دے رہے ہیں۔ اس نے جب امام محمد کے چہرے کو دیکھا نا، حسن اور جمال دیکھا، اور حسن کردار دیکھا، اور ان کو جو روحانیت اور انوار اور تجلیات رب کائنات نے امام محمد کو عطا کیے تھے، ان کا چہرہ جب اس خاتون نے دیکھا، وہ کہنے لگی یہ وہ محمد ہیں لوگ جن کا کلمہ پڑھتے ہیں، یہ وہ محمد ہیں لوگ جن کا کلمہ پڑھتے ہیں۔ نہیں نہیں یہ وہ نہیں ہیں، یہ تو ان کے امتی ہیں، وہ تو مدینہ منورہ میں آرام فرما ہے۔ اس نے کہا پھر مجھے ان کے پاس لے چلو کہ مجھے کلمہ پڑھائیں، چھوٹا محمد اتنی شان والا ہے تو بڑا محمد اتنی شان والا۔ ہے نا حضور کے جمال اور کمال کی کیا بات تھی۔ بڑا زبردست مجھے ایک شعر یاد آیا ہے، بڑے اچھے اچھے نعت خوانوں نے پڑھ لیا لیکن میں اپنی حاضری پیش کروں۔
نہ ایسی زلف اتنا ہی اسی ٹیمپو پہ رہیں تاکہ میں تھوڑی دیر آپ سے گزارشات پیش کروں. نہ ایسی زلف نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی بے شباب جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہو. جو چہرہ نکلے تو صبح ہوگی, جو زلف بکھرے تو رات ہوگی, پسینہ ان کا گرے گا جس پر وہی تو زرد کا گلاب. جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہو. بروز معاشر حسین سارے اکٹھے ہوں گے مقابلے کو تو سب سے پہلے یقین مانو, تو سب سے پہلے یقین مانو بلال کا انتخاب ہو. سبحان اللہ. جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہو. یہ کتنے لاشیں پڑے ہیں کربل, حسین کا سر کہاں ہے بولو. جواب آیا کہیں وہ نیزے پہ پڑتا ام الکتاب. جواب ہوں گے سبھی لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب. ایک اور زبردست روایت میں بیان کر رہا ہوں, سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ سب سیرت کی کتابوں میں لکھا ہوا. حضور کریم علیہ السلام کی خدمت میں ایک وفد, کچھ لوگ, ایک قافلہ آ رہا تھا. وہ مدینہ منورہ سے کوئی 1 mile پہلے کسی جگہ انہوں نے اسٹے کیا, اسٹے کیا, سارے رکے ہوئے. تو حضور کریم علیہ السلام کا وہاں سے گزر ہوا. وہ نہیں جانتے ابھی تک حضور سے ملاقات نہیں ہوئی. جب حضور گزرے نا تو ان کے اونٹ حضور کو پسند آ گیا, اونٹ کیمل حضور کو پسند آ گیا. تو حضور کریم علیہ السلام نے جو بندے تھے ان سے بولے کتنے میں دیں گے یہ. تو اس زمانے میں تو اناج ہوتا تھا نا بدلے میں, بارٹر سسٹم جس کو کہتے, اناج چیزوں کے بدلے میں دیتے تھے, درہم دینار ہوتے تھے لیکن کم ہوتے تھے. تو بات چیت ہو گئی, انہوں نے کہا جی اتنی بوریاں ہمیں کھجوریں دے دیں تو ہم آپ کو یہ دے دیتے ہیں. تو حضور نے فرمایا ٹھیک ہے یہ مجھے دے دو, میں ابھی آپ کے لیے کھجوریں بھجواتا ہوں. توجہ رکھنا ذرا, حضور اونٹ لے کر چلے گئے, یہ سارا منظر خیمے میں ایک خاتون کھڑی ہے اور وہ دور سے دیکھ رہی ہے. حضور جب اونٹ لے کے چلے گئے نا, ان کی نظروں سے اوجھل ہو گئے, چلے گئے تو وہ آپس میں بات چیت کرنے لگے کہ یار ہم نے ان کو اونٹ تو دے دیا لیکن کوئی ہم نے چیز نہیں رکھی, نہ ہم ان کو جانتے ہیں کہ یہ کون ہے, کیا پتا یہ رقم بھیجے نہ بھیجے, واپس آئے نہ آئے. جیسے بندہ شک میں مبتلا ہو جاتا ہے. اللہ اکبر, جب انہوں نے یہ بات کی وہ خیمے سے باہر آئی, وہ ان کے ساتھ ہی تھی, وہ کہنے لگی کہ اگر یہ نہ آئے انا ضامنۃن لسمن جمالکم, تمہارے اونٹ کی رقم میں دوں گی. یہ ایسے چہرے والے ہیں جو جھوٹ نہیں بول سکتے, یہ درس نہیں بندے ہوئے. اس کی آئی کیو دیکھیں اس عورت کا, اس کا قیافہ دیکھیں, اس کا علم دیکھیں. اس نے کہا یہ جھوٹ نہیں بولیں گے, یہ لازمی رقم بھیجیں گے. کچھ وقت ہوا تھا کہ حضور کریم علیہ السلام نے
اپنے کسی خادم کو بھیجا کھجور کی بوریاں دے کر, ذرا دیکھیں عطا بھی حضور کی کیسی ہے. جب بوریاں دے کر بھیجا نا تو حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان کو بولو پہلے خوب سیر ہو کے کھا لو, باقی تول کے اپنی رقم لے لو, جو بچے آپس میں تقسیم کر دو. یہ شان مصطفیٰ, یہ حضور کی شان ہے اور یہ حضور کے کمالات میں سے. میں کوشش کر رہا ہوں جب سے میں برطانیہ آیا ہوں کہ میں ڈفرینٹ جگہ اسپیچ کروں, یعنی ڈفرینٹ جگہ اسپیچ کروں اور ڈفرینٹ اسپیچ کروں, تاکہ یہ چھوٹا موٹا جو میرا حصہ حضور کی بارگاہ میں پہنچ رہا ہے تو وہ ہو. ایک بات سامنے میرے, چونکہ اس وقت بینر ایک لگا ہوا ہے تو میں ایک بات حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی شان میں بیان کرتا ہوں, بڑی ایمان افروز ہے وہ بھی, جہاں سے بھی حضور کی شان ظاہر ہوتی ہے. سبحان اللہ, کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور ریاض الندرہ میں یہ روایت موجود ہے اور دیگر کتابوں میں بھی ہے کہ حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام حضرت جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جب ہجرت کی رات غار ثور میں پہنچے. آپ کو معلوم ہے, آپ نے کئی دفعہ یہ سنا ہوگا, مجھے غار ثور پر حاضری کا تقریباً کوئی 5-6 دفعہ مجھے حاضری کا شرف نصیب ہے اوپر گئے پہنچنے. میں جب بھی خدا کی قسم وہاں پہنچتا ہوں بٹ صاحب, تو میں جب اس کے دامن میں پہنچتا ہوں نا تو جب اس کی بلندی کو دیکھتا ہوں کہ وہاں لکھا ہوا ہے 5,000 فٹ اونچا ہے, تو میں یہ سوچتا ہوں کہ صدیق اکبر کی شان کتنی ہے. انہوں نے حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو کندھوں پہ اٹھا کر اس پہاڑ میں کیسے چڑھے ہو. ذرا دیکھیں آپ. اور میں ایک نقطہ آپ کی خدمت میں پیش کروں, آپ سب حضور کے غلام ہیں, ہم حضور کے اصحاب کے غلام ہیں, حضور کے اہل بیت کے غلام ہیں. ذرا غور کرنا, جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھوں پر حضور تشریف فرما ہوئے, یعنی حضور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھوں پہ بیٹھے سوار ہوئے, تو کامن سینس کیا ہے؟ سینس نہ ہونا پھر تو بندے کے ساتھ گفتگو ہی نہیں ہو سکتی, کہ سینسیبل بندے سے بات ہوتی ہے نا. تو کامن سینس یہ ہے کہ جب کسی کو بھی آپ اپنے منڈوں پہ اٹھا کے ٹرائی کر لینا تو وہ یہ نہیں ہے کہ اپنے کمر کے پیچھے ہاتھ باندھ کے منڈے پہ بیٹھ جائے. میں آپ سے سننا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے ہاتھ آگے کر کے کسی کے منڈے پہ چڑھ کے بیٹھ جائے, ہاتھ اپنے ادھر باندھ دے, ایسا کرتے ہیں, پیچھے باندھتے ایسا کرتے ہیں, ہاتھ دھڑکا کے بیٹھتے ہیں, کیسا کرتے ہیں. وہ ہاتھ جس کے کندھوں پہ سوار ہے اس کے سر پہ رکھ دے. بات کی لذت کو محسوس کرے, ہاتھ جس کے کندھوں پہ بیٹھتا ہے بیٹھنے والا وہ اس کے سر پہ رکھتا ہے. تو حضور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھوں پہ سوار ہو کر اور آپ کے سر پہ ہاتھ رکھ کے قیامت تک کے لیے آپ نے اشارہ دے دیا کہ جس کے سر پہ نبوت کے ہاتھ ہو اس کی منزلت کا دادا کون کر سکتا ہے, اس کی شان کو کون گھٹا سکتا ہے, اس کا مقابلہ کون کر سکتا ہے. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ, اور یہ صدیق اکبر کی خواہش تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کی خواہش تھی کہ یا رسول اللہ آپ میرے کندھوں پہ آئیں تاکہ دو بندوں کے پیروں کے نشان نہ پڑیں. وہ غار کے دامن تک جہاں سے غار پہاڑی شروع ہوئی ہے تو وہاں تک تو آپ آئے تھے گھوڑے پر, وہ آپ کا غلام عامر بن فہیرہ واپس لے گیا تھا, وہاں سے پیدل چڑھ رہے تھے. ان کی شان دیکھیں آپ کہ میں آپ میرے کندھے پہ آئے تاکہ ایک بندے کے نشان پہنچے. وہ مکے والے بھی کتنے ذہین تھے, پھر بھی انہوں نے ڈھونڈ لیا, پھر رب نے اپنی قدرت سے مصطفیٰ کو بچا دیا. اس سارے واقعے میں جگہ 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 ہمارے لیے سبق ہے کہ اسباب کو کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے, ورنہ حضور گھر سے نہ نکلتے, ادھر ہی فرشتے آ جاتے ان کو تیس نیس کر دیتے. لیکن نو, معجزے کے لیے بھی میں لاسٹ ایئر دسمبر میں بغداد شریف میں تھا تو وہاں حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 11th پہ ایک وہیں بغداد کے ایک ڈاکٹر تھے, بڑا اچھا ان کا خوبصورت خطاب تھا عربی میں, اس میں سے ایک لائن میرے دل میں چپ گئی, میں آپ کو پیش کر رہا. وہ یہ تھی, وہ جہاں سپیچ دے رہا تھا نا تو پیچھے بینر پہ, جس طرح یہ بینر ہے, بینر پہ لکھا ہوا تھا حضرت غوث پاک کا ایک شعر, درست العلم حتی صرت کتب, میں نے علم حاصل کیا یہاں تک کہ میں مقام کتب تک پہنچ گیا. تو اس نے اس پر گفتگو کی, درست العلم اس پہ اس نے گفتگو کی. وہ پی ایچ ڈی تھا,
اور کیا اس کی خوبصورت, کوئی 15 منٹ کی سپیچ تھی, لیکن کیا اس میں سے ایک نقطہ پیش کروں. اس نے کہا جس کے پاس آپ حاضر ہو گئے انہوں نے علم کی تحصیل کا درس دیا. صرف کرامات پر نہیں, اس نے کہا دیکھیں معجزات اللہ نے انبیاء کو عطا کیے, لیکن ان معجزات کو بھی آپ دیکھیں کہ رب نے اس میں بھی سبب کو رکھا. کیا اس نے قرآن سے ایک دلیل دی. اس نے کہا اللہ فرماتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جب قوم نے کہا جی پانی ہمیں چاہیے, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پتھر سے معجزہ ظاہر ہو گیا, پتھر سے آپ نے عصا مارا اور وہاں سے پانی کے چشمے, فن فجرت من اسراتا عشرات عینا, ہے کہ نہیں, کہ اس سے 12 چشمے نکل گئے. لیکن اس نے اس پہ نقطہ دیا, جی آج صاحب میں بڑا محظوظ ہوں, میرے ذہن میں نہیں تھا یہ. اس نے کہا کہ اللہ نے موسیٰ سے کہا فَقُلْ نَضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ, کہ اے موسیٰ اپنی لاٹھی سے اس پتھر کو مارو, بس مارو, یہ نہیں کہ آپ کھڑے رہے تو میں خود ہی پانی جاری کرتا ہوں, نہیں, مارنا آپ کا کام ہے, اس پتھر سے پانی جاری کرنا ہمارا. سبحان اللہ, سبب نہیں چھوڑا, پھر اس میں برکت دے دی. دیکھیں, اور میں حضور کی ذات میں مثالیں دوں, کئی مثالیں ہیں. حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک دفعہ یہ غزوے سے واپس آ رہے تھے, حضرت جابر بن عبداللہ الانصاری روایت کرتے ہیں کہ ہم کئی 100 صحابہ تھے, پانی ختم ہو گیا, حضور نے فرمایا کسی کے پاس بھی نہیں ہے, ایک انصاری کے پاس مشکیزے میں تھوڑا سا پانی تھا, حضور نے فرمایا وہ لے کے آؤ, وہ ایک برتن میں ڈالا تھوڑا سا پانی اور اس میں حضور نے ہاتھ رکھا, پھر اسی برتن میں گویا کہ چشمہ ابل گیا, پانی سب قافلے والوں نے پیا, سواریوں کو پلایا, ضرورت کے لیے بھرا, پھر حضور نے ہاتھ اٹھایا, وہ پانی اس طرح ہی ہے. آپ مجھے بتائیں نا, تو حضور خشک برتن میں ہاتھ رکھتے تو پانی نہ آتا, لیکن پھر بھی پانی ڈلوایا. کیا بات, سبحان اللہ, کاش میرا خیال آپ تک پہنچ جائے, یعنی عمل لازم ہے, عمل کرنے کے ہم پابند ہیں, نتیجہ رب کائنات پھر عطا کرتی ہے, اس کی ذات عطا کرتی ہے, رب کائنات کی ذات عطا کرتی ہے. تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پہنچ گئے غار ثور میں, تو مجھے بتائیں کہ سب سے پہلے غار ثور میں کون گیا؟ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جب آپ گئے آپ نے سارا غار صاف کیا, اختصار سے بولوں گا, سارا غار صاف کیا, اور غار صاف کر کے قمیض اتاری, قمیض کو پھاڑ کے تھوڑے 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 اس کے ٹوٹے کر کے پیسز کر کے, وہ جتنے بھی اس کیو میں غار میں جتنے بھی سوراخ تھے ان کو انہوں نے بند کر دیا, ایک سوراخ رہتا تھا, آپ نے اپنی ایڑی اس پہ رکھ کے اور کہا حضور تشریف لائیے. اب جب حضور تشریف لائے تو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اندر موجود ہیں, آپ ہمیں تشریف رکھیں, میری گود میں سر رکھیں اور آپ آرام کریں. ذرا مقام دیکھیں صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی شان کا. اب مجھے آپ نے آپ سمجھ گئے نا کہ پہلے غار ثور میں کون گئے؟ حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ گئے. تو ان کو زیادہ پتہ ہونا چاہیے نا کہ اس غار میں اندر کیا ہے کیا نہیں ہے. میں اس غار میں لیٹنے کا شرف میں نے حاصل کیا, اس کو بوسے دیے میں. اور آپ کو کبھی اللہ پاک لے کے جائے تو میں آپ کو نشانی بتا رہا ہوں, وہاں ایک تو تصویریں مشہور غار ہے جو سامنے فوٹو چھوٹو کھینچتے ہیں, یہ نہیں ہے, اس کے پیچھے ہے تقریباً کوئی 5-7-10 گز اس کے پیچھے ایک غار ہے. یہ مفتی احمد خان نعیمی علیہ الرحمہ نے لکھا تھا, پہلے تو مجھے پتہ نہیں تھا, جب ان کو میں نے پڑھا تو پھر میں اتر گئے, وہ آثار جو کتابوں میں لکھے اس پہلے غار میں نظر نہیں آتے, اس دوسرے غار میں بالکل فٹ نظر آتے. تو آپ کچھ دیر گزری تو جناب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کہنے لگے کہ یا رسول اللہ اتشتو, مجھے پیاس لگی ہے. تو اب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو نہیں پتا کہ حضور کے ساتھ آئے ہیں, پانی کتنا ہے, لائے ہیں نہیں لائے ہیں, ہے نا, کچھ بھی نہیں ہے پاس, ہجرت کر رہے ہیں. تو حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی نہیں فرمایا کہ تمہیں پتہ نہیں کہ یہاں پانی نہیں ہے, صبر کرو, نہ ایسا نہیں کہا. یہاں سے بھی حضور کی شان ظاہر ہوتی ہے کہ جہاں اسباب ختم ہو جائیں وہاں بارگاہ مصطفیٰ سے رب کائنات عطا فرما دے. حضور مجھے پیاس لگی, تو آپ نے فرمایا اذهب الى صدر الغار فاشرب, آپ غار میں آگے چلے جاؤ اور وہاں جا کے پیو. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ بھی نہیں کہا, حضور میں تو سارا وہ تکی کے دا, جب آپ کسی سے بات کر رہے ہیں پھر جیسے وہ کہہ رہا ہے اسی طرح کرتے ہیں. آپ فرماتے ہیں میں آگے گیا, میں حیران ہو گیا, چشمہ ہے, میں نے پانی پیا, خوب سیر ہو کر پیا, میں واپس آیا تو حضور نے فرمایا اشربت, کیا تو نے پانی پیا؟ میں نے کہا جی ہاں. تو حضرت صدیق حضرت رسالت مآب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جانتے ہو یہ چشمہ کہاں سے آیا ہے؟
ذرا سا بولے سبحان اللہ. جانتے ہو یہ چشمہ یہ چشمہ کہاں سے آیا؟ کہ جی نہیں اللہ اس کے رسول جانتا ہے. آپ نے فرمایا کہ اے ابو بکر جب آپ نے مجھے کہا کہ مجھے پیاس لگی ہے رب کائنات نے رضوان جنت سے کہا اخرج نہرن من جنت الفردوس الی صدر الغار کہ جنت الفردوس سے ایک نہر غار سور میں جاری کر دے. یہ جنت کا پانی تھا. کیسا تھا؟ صدیق اکبر کہتے ہیں شہد سے میٹھا تھا. میں ترجمہ کر رہا ہوں. دودھ سے سفید تھا, برف سے ٹھنڈا تھا اور مشک سے زیادہ خوشبودار تھا. اس وقت حضور نے فرمایا جانتے ہو کہاں سے آیا؟ کہنے لگے جی اللہ اس کا رسول جانے. فرمایا تم نے کہا تو رب نے جنت سے یہ پانچ چشمہ تمہارے لیے جاری کیا. جب یہ بات حضور نے فرمائی تو صدیق اکبر فرمانے لگے, عرض کرنے لگے یا رسول اللہ ولی ہذہ المنزل عند اللہ, کیا اللہ کی بارگاہ میں میری یہ شان ہے؟ حضور نے فرمایا نعم وافضل, ہاں یہ شان ہے اور اس سے بھی بڑھ کر شان ہے. اور اس کے بعد حضور نے ایک زبردست ارشاد فرمایا, ذرا غور کریں. حضور کریم علیہ السلام نے فرمایا والذی بعثنی بالحق نبیا, اس کی قسم جس نے مجھے حق کے ساتھ نبی بنا کر بھیجا ہے. کسی شخص کے عمل 70 انبیاء کے برابر بھی ہوں اگر وہ تجھ سے بغض رکھتا ہے وہ جنت میں ہرگز داخل نہیں. لا يدخل الجنة مبغضك ولو كان له عمل 70 نبيا, اس وقت تک وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا جب تک وہ تجھ سے محبت نہ کرے. یہ ان کی شان ہے. اور ان کی شان کیوں ہے؟ شان مصطفیٰ کی وجہ سے. انہوں نے تن من دھن مصطفیٰ کریم پر قربان کر دیا اور حضور کے غلام کو رب نے یہ احساس اور شان عطا. ہمارے لیے ان محافل میں جو پیغام ہے وہ کیا ہے, یہ میں چند باتیں عرض کر کے آپ سے اجازت لینا چاہتا ہوں. آپ جس ملک میں رہتے ہیں, جس جگہ رہتے ہیں, یہاں ان باتوں کا خیال کرنا زیادہ لازم ہے. اور ان میں سے سب سے خوبصورت ہر بات ہی لازم ہے. حضور کی زندگی کا ہر ہر پہلو نمایاں ہے. حضور کی زندگی کی ہر ہر بات وہ شان والی ہے. اس وقت جو میں بات عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی شان بھی آپ نے سنی, حضور کریم علیہ السلام کی شان بھی آپ نے سنی, حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ علیہ السلام کا ذکر بھی میں نے شعر میں آپ کے سامنے کیا ہے. یہ سب چیزیں ہمیں کیا بتا رہی ہیں کہ حضور کے ذات کے ساتھ محبت کریں, اور جس کے ساتھ محبت کرتا ہے اس کی ہر ہر ادا بندے کو پسند ہوتی ہے. اس کی ہر ہر ادا بندے کو پسند ہوتی ہے. اور اداؤں میں سے سب سے بڑی ادا کیا ہے؟ سب سے بڑی ادا یہ ہے, حضور نے فرمایا جو علت قرۃ عینی فی الصلاۃ, ساری باتیں ہی مجھے پسند ہیں. حضور کریم فرماتے ہیں لیکن میری آنکھ کی ٹھٹک رب نے نماز میں رکھ دی. میں نے دیکھا ہے یہاں, میں نے, اور میں بڑا خوش ہوں. جتنے لوگ کام کرتے ہیں نا ان کے شیڈول میں پرابلم ہوتی ہے, وہ نماز کے مسئلے پوچھتے ہیں کہ جناب اگر ہم یہ اس وقت نہ پہنچے تو پھر ہم کیا کریں, ہے نا, ڈیوٹی دوران ہم نماز نہیں پڑھ سکتے پھر ہم کیا کریں, پھر ہم کیا کریں. یہ مسئلے پوچھنا اس کا سوال ہے, اس کا جواب ہے. لیکن یہ مسئلے پوچھنا اس بات کی علامت ہے کہ لوگوں کو نماز کا شوق ہے اور رب اس شوق میں اضافہ کرتا ہے. خاص طور پہ نوجوان جب عبادت کرتا ہے تو حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ نوجوان کی عبادت, جوانی کی عبادت بڑھاپے کی عبادت سے 70 گنا زیادہ فضیلت والی ہوتی ہے. کہ اس وقت مزاحمت اور ریزسٹنس جو ہے وہ ماحول کی طرف سے زیادہ ہوتی ہے, اٹریکشن رائٹ لیفٹ بہت زیادہ ہوتی ہے, تو بہت ہی کم بندہ ادھر. لیکن جو پھر اس طرف آتا ہے اللہ اکبر, پھر رب کائنات اس پر کس طرح فخر کرتا ہے. میں آپ کو ایک حدیث سنا دیتا ہوں. حضرت غوثِ پاک غوثِ اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, یہ اس حدیث کو روایت کرتے ہیں, آپ فرماتے ہیں کہ حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب بندہ مسجد میں داخل ہوتا ہے تو رب کائنات خود اس کا استقبال فرماتا ہے. اندازہ کریں گے نمازی کی شان کتنی. اور حضور کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا تمثیلات کے ذریعے یہ بات ارشاد فرمائی. آپ ایک دفعہ باہر کھڑے تھے, بلکہ مجھ سے, میں اس کو پوری اور روایت کو بیان کروں, سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ ایک دفعہ خزاں کے موسم میں باہر گئے, آپ نے ایک ٹہنی کو پکڑ کے ہلایا, اس کے پتے گرنے لگے. تو آپ, میں مجھ سے پوچھو کہ میں نے ایسا کیوں کیا ہے, یہ کون کہہ رہا ہے؟ حضرت سیدنا سلمان فارسی فرما رہے ہیں. مجھ سے پوچھو میں نے ایسا کیوں کیا ہے؟ انہوں نے کہا جناب فرمائیں آپ نے ایسا کیوں کیا ہے.
آپ فرماتے ہیں ایسے ہی ایک دفعہ حضور کریم علیہ السلام نے کیا. یہ ہے محبت کہ حضور کا چھوٹا چھوٹا عمل جو ہے وہ بندہ اپنے جان پر نافذ کر دے, ان کی اداؤں کو اپنا لے, اداؤں کو اپنا لے. تو میں نے حضور نے ایسی ایک دفعہ ٹہنی ہلائی تھی اور پتے گرے تھے, تو حضور کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جو بندہ نماز پڑھتا ہے اس کے گناہ اس طرح گر جاتے ہیں, اس طرح ختم ہو جاتے ہیں جس طرح اس ٹہنی کے ہلانے سے اس کے پتے گرے تھے. ہماری زندگی اتنی پاکیزہ نہیں, لیکن یہاں شیطان کا ایک وسوسہ بھی آتا. انہوں نے کہا چلو جی سڑیا نماز کس کام نے جی. ایک مرید نے اپنے شیخ سے پوچھا کہ حضرت نماز میں وسوسے ہی اتنے آتے ہیں تو میں کیا کروں؟ آپ نے فرمایا ہاں. اس نے کہا جی وسوسے ہی اتنے آتے ہیں تو میرا دل ہی نہیں کرتا کہ نماز پڑھو. تو تکلیف نماز میں ہوتی ہے. کیا خوبصورت لوگ ہوتے ہیں یہ جو صوفیاء ہوتے ہیں. وہ فرمانے لگے کہ تم نے کھانے کے وقت جب دیکھتے ہو کوئی مکھی آتی تو تم نے کھانا چھوڑ دیتے ہو. اس نے کہا نہیں. آپ نے فرمایا پھر کیا کرتے ہو؟ اس نے کہا مکھیاں ہٹاتا رہتا ہوں اور کھانا کھاتا رہتا ہوں. فرمایا خیال کو ہٹایا کرو اور نماز پڑھا کرو. اور اس پہ میں ایک چھوٹی سی لائن بولوں آپ کو, نماز میں خیال لانا منع ہے. خیال لانا منع ہے, خیال آنا منع نہیں ہے. اگر وہ آئے گا, اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, جہاں جتنی مزاحمت ہوگی, آپ چوتھا کلمہ یہاں مسجد میں پڑھیں تو اور اجر ہے, گھر میں پڑھیں تو اور اجر ہے, لیکن جب بازار میں پڑھیں تو اس کا اجر کئی گنا بڑھ جاتا ہے کہ وہاں مزاحمت زیادہ ہے, اٹریکشن رائٹ لیفٹ زیادہ ہے. تو اس لیے ایسے وقت سے نکل کر اپنے ذہن کو ہٹا کر اور کنسنٹریشن کے ساتھ رب کائنات کی بارگاہ کی طرف متوجہ ہوگا, یہ اس کی عطا اور اس کی مہربانی کی. اور دوسری بات یہ ہے جو میں ہر جگہ پیغام دے رہا ہوں, اور یہ پیغام اتنا ضروری ہے کہ ہر خطاب کے بعد جو رسپانس کرتے ہیں لوگ, وہ یہ کہتے ہیں اے جی تمہیں گل کی تھی نے بڑی زبردست ہے. حالانکہ ساری باتیں ہی زبردست ہیں, لیکن یہ اتنی واقعی خاص بات. رات کو بھی ہیلی فیکس میں نے خطاب کیا اور وہ یہ تھا کہ حضور نے فرمایا جس نے ہمارے چھوٹوں پر رحم نہ کیا, ہمارے بڑوں کا ادب نہ کیا, وہ ہم میں سے نہیں ہے. اس لیے بڑوں کا ادب کریں, رسپیکٹ کریں. میں نے کئی دفعہ خطبات میں, جب سے میں برطانیہ ایک لفظ میں نے بیان کیا, میں دبئی میں تھا جب خطبات کرنے کے لیے, تو وہاں جس کے جن کے گھر میں میں رکا ہوا تھا, ان کا بیٹا تھا وہ فوت ہو گیا, اللہ ان کو صبر جمیل دے اور اس کے بیٹے کے درجے بلند کرے. وہ 13-14 سال کا تھا, نابالغ بچہ تھا, تو اس کا نام تھا عبداللہ. اس کا والد گرامی دوسرے کمرے میں ہوتا نا وہ بیٹا, تو کبھی بلاتے تو وہ کہتے عبداللہ, تو وہ آگے سے کیا کہا سبحان اللہ. اس بات کو کئی سال ہو گئے لیکن میرے ذہن میں نقش ہو گیا. وہ یہ ابا کہتا عبداللہ, وہ کہتا جی ابو جی, ابو میں آیا جی, نا جی ابو پھر جی, ادھر بھی جی اور ادھر بھی جی. جس کا ادھر بھی جی ہو, توجہ رکھنا میں اردو بول رہا ہوں, اور ادھر بھی جی ہو, جی ہو تو اس کا ادھر بھی جی ہے اور ادھر بھی جی ہے, یعنی اس کا دین اور دنیا میں پھر جی جی اس کو نصیب ہوتا ہے. آپ خوش نصیب لوگ ہیں جو دین کے ساتھ وابستہ ہیں, حضور کی ذات کے ساتھ وابستہ ہیں, اور آپ کی اولاد. اور یہ دیکھیں اس وقت میکسیمم جو بچے ہیں وہ نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں, آپ پر مستقبل ہے اور مستقبل کی امیدیں آپ کے ساتھ ہیں. حضور کریم علیہ السلام کی ذات ہماری پہچان ہے, حضور کی ذات ہمارا ایمان ہے, حضور کی محبت ہمارا ایمان ہے. اور اس محبت کی سادی بات میں نے آپ کو بتا دی کہ حضور کی اداؤں کو اپنانے کی کوشش کریں. بہت بڑے بڑے کام اگر نہیں کر سکتے کہ کپڑے ایسے پہنے ہے نا, بال ایسے بنائیں, داڑھی ایسے بنائیں, فلانا ایسے بنائیں, بڑے بڑے کام اگر نہیں کر سکتے, کم سے کم چھوٹے چھوٹے کام تو کر سکتے ہیں نا. حضور نے فرمایا مسکرا کے جو مسلمان دوسرے مسلمان کو ملتا ہے اس سے دوسرے گناہ معاف ہوتے ہیں. اور ایک اور حدیث سنا دوں بڑی زبردست. حضور نے فرمایا اب میں بیٹے معافی چاہوں گا, ذرا ہاتھ ملاؤ مجھ سے, ایک ہاتھ. یہ دیکھنا یہ جو ہاتھ ملانا تھا کہ آپ کو آسانی ہو, دو ہاتھ ملانے چاہیے, لیکن میں ایسے کہہ رہا ہوں. حضور نے فرمایا جب ایک مومن دوسرے مومن سے مصافہ کرتا ہے تو ان کے ہاتھ چھوڑنے سے پہلے رب دونوں کے گناہ بخش دیتا ہے. یہ حضور کی ادائے. اللہ تعالیٰ آباد اور شاد رکھے, اور یہ غوثیہ ساؤنڈ والوں کو بھی آباد اور شاد رکھے. ماشاءاللہ یہ ہر جگہ محافل میں اپنا حاضری پیش کرتے ہیں اور بہت اچھے طریقے سے یہ محنت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی ان محبتوں کو قبول فرمائے, اور محمد جمال صاحب کو اس کا بہتر اجر اور صلہ دے, اور آپ لوگ جو تشریف لائے ہیں جناب کرش صاحب اور جائی صاحب اور انکل رفیق صاحب, اللہ تعالیٰ سب کی حاضری قبول اور منظور فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.